بسم اللہ الرحمن الرحیم وبه نستعین وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطیبین الطاہرین المعصومین المنتخبین المنتجبین ولعن اللہ علی آلائہم اجمعین من یوم عداوتہم الی یوم الدین رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واہر رکنت من لسانی یفقہ قولی نا بہتر تھا
اصل میں ٹائم بہت تھوڑا رہ گیا میرے پاس، میرے اس میں کوئی قصور نہیں. تعمیر ہوتی ہے اس بادشاہ کی آج ضرورت ہے دوستو. مسلمان بہت شکریہ، ہم توجہ کیجیے گا اس بادشاہ کی. یہ پہلے چار مصرے میں اپنی مرضی سے پڑھ رہا ہوں طالب بھائی، مجھے ایک دو دوستوں نے بہت زیادہ بار بار اشارہ کیا ہے چار مصروں کے لیے، وہ کل پرسوں گئے میں نے، وہ بھی میں پڑھوں گا. اگر کیا میں قمر بھائی سوچ نہیں سکتا کہ اس مجمع میں اس لفظ کی قیمت ہے، میرے اگر والی بات بھی ایسی ہدایت میرے منہ سے نکل گئی. اس بادشاہ کی آج ضرورت ہے دوستو، جو نور ہے، ولی ہے، دلوں کا طبیب ہے. چار مصرے ہوئے، ماموں میں نے دوستوں کو سنایا، اسپیشلی بابا عامر شاہ جی نے مجھے بار بار کہا بیٹا
یہ ہے بھائی جان آپ پانی میں لے سے چلے، میں آپ کا چھوٹا بھائی تو ہوں نا، اگر آپ مجھے اجازت دے ہی دیں، یہ چار مصرے مجھے بار بار کہہ رہے ہمیں پڑھتا چلا جا، اجازت ہو تو میں پڑھ دوں، جنہوں نے قبر و سر شہید کر ڈالے، عوام شادی میں ممبر پہ اعلان کر رہا ہوں، اللہ نہ کرے تو بندہ کسی ظلم سے خوف خدا ہے تو الگ بات ہے، ورنہ میں مانتا نہیں کہ حسینی ظلم سے لڑتا ہوں،
خوشی ہوتی ہے درجہ بار بولتے ہو تو آدھی کیا بات ہے اللہ اکبر تمہارا بھی کوئی زندہ اللہ نے کہا شکیل اپنی نام میں
ایک مکڑی نے جالا بن دیا تھا ایک غار کے دہانے پہ. ظاہر ہے اسے حکم ہوا تھا, مکڑی نے جالا بن دیا, اس جالے کو تارے عنکبوت کہتے. قرآن میں اس کا ذکر ہے, تفسیر میں اس کا ذکر ہے, تحریر میں اس کا ذکر ہے, نعت میں اس کا ذکر ہے. بڑے بڑے علماء نے اس مکڑی کی شان میں اللہ تعالیٰ نے کیا کیا کہا ہے, اس تارے عنکبوت پہ پتہ نہیں کیا کیا لکھا گیا ہے. اس نے غار کے منہ پہ جالا بن دیا تھا, اس کا دل تھا اندر کی آواز باہر نہ جائے, باہر کی نہ کسی کے ہنسنے کی آواز اندر آئے. خوشی
سے کعبے سے علی تھام کے سر نکلے. میں کہ تو مولا بچے کو زمین پہ سلا دے, ہاتھوں پہ گھوٹ آئے ہوئے, پھر میں زمین پہ سلاؤں گا, کربلا کا میدان بدل جائے گا. یہ پیاسا بچہ یہ ہاتھ پاؤں مارے گا, اس کے ہاتھ پاؤں مارنے کی وجہ ہے کربلا کا آگے میدان
میاں سنگیت صاحب جناب وسیم الحق صاحب بڑے معتبر نام ممبر پہ بس ان لوگوں کا آنے میں آ جانا ہے دل دل مطمئن ہوا ہے تمہارے قیام پہ تمہیں دیکھ کے چیر ہو گئے دل مطمئن ہوا ہے تمہارے قیام پہ کیسا ہے بھی آتا ہے جو اختتام میر کو تو شروع ہونا چاہیے سب سے پہلے میر کو ہونا چاہیے سلامت اللہ عزت شہزادی سلامت اللہ ماں کو میرے چھولے سے اولاد ملے گی بیٹا اگر ہمیں تو جلدی سے آؤ ورنہ بیٹھ جاؤ مہربانی کرو ماں کو میرے چھولے سے حسین فرماتے ہیں اگر میں تمہیں لے جاؤں تم 10 لاکھ کے سامنے بولو گے حسین کا بیٹا کہتا بابا کیوں نہیں بولوں گا ہاتھوں پہ بلند کیا حسین لب پھیرے پہ شیر کے فرماتے ہیں ہم خلق ہوئے ہم نے کیا خلق یہ جینا آپ کے کیا کہنے آپ کے کیا کہنے 15-16 منٹ لگے گا میرے پاس اسی میں چھوڑنا ہے مجھے ڈر ہی رہنا بس اب آپ کا ایک حکم پورا ہو گیا ایک رہ گیا ناراض نہ ہونا فرماتے ہیں ہم خلق ہوئے ہم نے کیا خلق یہ جینا ہم سے ہی بنا دہر میں بخشش کا سفینہ کافی ڈھونڈے آپ نے آپ نے بڑے کافی ڈھونڈے ہم خلق ہوئے ہم نے کیا خلق یہ جینا ہم سے ہی بنا دہر میں بخشش کا سفینہ کہتے ہو جسے رزق وہ ہے اپنا یہ بھائی ہم جینا سفینہ پسینہ ہاں ہاں اچھی بات ہے کافی ڈھونڈا آپ نے ڈالے بھائی مجھے خوشی ہوئی لیکن میں اس سے بھی ایک قدم آگے ہوں ناراض بھی نہیں ہونا کافی ڈھونڈا آپ نے مجھے بہت خوشی ہوئی ہم خلق ہوئے ہم نے کیا خلق یہ جینا ہم سے ہی بنا دہر میں بخشش کا سفینہ کہتے ہو جسے رزق وہ ہے اپنا پسینہ معصوم کے ٹکڑوں پہ ہی بنتے ہو سفینہ
بچے تو پیغمبر نکلے، تیرے بچے تو قلم بھی دیا ہوا ہے مولا نے تم لوگوں کو، لوگ قلم سے انصاف دیکھو اور جا رہے ہیں، میرے مولا تیرے بچے تو پیغمبر نکلے۔ شام والوں نے کئی دن جنہیں پیاسا رکھا، پیاسی پیاس میں وہ ساقی کوثر نکلا، سلام ہے آپ کو مولا میرے شہید بھائی کے،
گزارے تھے جس گلی میں گئی ہر گھر سے یہ ذکر حسین ہے ایک قرآن ہے میرے سامنے بادشاہ کا ممبر پہ میرا ہاتھ ہے مجھے اگلا سانس ہی نہ آئے اگر میں تیرے اڑانے کے لیے جھوٹ بولوں بندہ وہ بہت امیر ہوگا آج کی میری سمے جو شیعہ ہوا اور اس کا ہاتھ